السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم ناظرین کرام، قصص الانبیاء، نبیوں کے قصے میں آج ہم اور آپ سننے جا رہے ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3، آیت نمبر 67. آئیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں سنیں. قرآن کریم کے اندر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات بہت بیان کیے گئے ہیں، کئی جگہوں پر آیا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ابو الانبیاء ہیں، نبیوں کے باپ ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام توحید والوں کے امام ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خانہ کعبہ تعمیر کیا ہے، بنایا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام عراق کے شہر ار میں پیدا ہوئے. والد کا نام آزر تھا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي غَلَالٍ مُبِينٍ. سورہ انعام، سورہ نمبر 6، اس کے اندر غور کیجئے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ آزر سے کہا، آپ بت کو معبود بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، بے شک میں دیکھتا ہوں کہ آپ اور آپ کی قوم کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ابا آزر بت بناتے تھے، بت پوجتے تھے، بت بیچتے تھے، مہنت کے بیٹے تھے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی آگے چل کے مہنت بن سکتے تھے، وہ گدی مل سکتی تھی. ایک بڑا پیغام ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں. لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے، باپ دادا صحیح ہے کیا، اس پر غور کرنا بہت ضروری ہے. کبھی باپ دادا غلط بھی ہو سکتے ہیں، ان کا راستہ غلط بھی ہو سکتا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ دادا کے دین دھرم کو چھوڑ دیا تو توحید والوں کے امام بن گئے، نبیوں کے باپ بن گئے. تو دیکھا آپ نے، ضروری نہیں کہ ماں باپ جس پر چل رہے ہیں وہی صحیح ہو، کبھی غلط بھی ہو سکتا ہے. تو تحقیق کرنا بہت ضروری ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اللہ کو کیسے پایا؟ آثار کائنات و غور کیا تو رب کائنات کو پا لیے. مطلب دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسی نشانی رکھی ہے کہ آدمی اگر غور کرے گا تو اللہ کو پا لے گا، ایک اللہ کی طرف چلا جائے گا. یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. سورج، چاند، ستارے اللہ نہیں ہیں بلکہ اللہ کے ہیں. تو اس طریقے سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک اللہ کی طرف چلے آئے. آئیے دیکھتے ہیں سورہ نام، سورہ نمبر 6، آیت نمبر 75 سے 82 کے درمیان پڑھیے. فلما جن علیہ اللیل رأى کوكبا. جب رات چھا گئی تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ستارے کو دیکھا تو کہا، حاذا ربی، یہ میرا رب ہے. فلما افل قال لا احب الافلین. لیکن جب وہ ستارہ ڈوب گیا تو کہا، میں ڈوبنے والوں سے محبت نہیں کرتا. اس کے بعد چاند کو دیکھا تو کہا، حاذا ربی، یہ میرا رب ہے. لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو کہا، فلما افل قال لم یهدنی ربی لاکونن من القوم الضالین. کہ اگر میرے رب نے مجھے سیدھا راستہ نہیں دکھایا تب تو میں گمراہ ہو جاؤں گا، بھٹک جاؤں گا. اس کے بعد سورج کو دیکھا جو چمک رہا ہے تو کہا، حاذا ربی، حاذا اکبر، یہ میرا رب ہے اور یہ سب سے بڑا ہے. فلما افلت قال یا قوم انی بری مما تشرکون. لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو کہا، اے میری قوم، میں اس چیز سے بیزار ہوں، الگ تھلگ ہوں جو تم شرک کرتے ہو. پھر اس کے بعد کہا، انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. بے شک میں سب سے کٹ کر اکیلے ایک اللہ کی طرف آتا ہوں جس نے آسمان و زمین کو بنایا ہے، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. تو یہ سب جتنی بھی چیزیں ہیں، سورج، چاند، ستارے، ایک اللہ تک پہنچانے کے لیے ہیں. یہ ایک اللہ نہیں ہے. چاند اللہ کا ہے، زمین اللہ کی ہے، سورج اللہ کا ہے، آسمان اللہ کا ہے، سب اللہ کے ہیں، اللہ نہیں ہے. تو ہم مسلمانوں میں اور دوسرے لوگوں میں لفظ کا یا لفظ کی کا فرق ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ سب چیز اللہ ہے، ہم مسلمان کہتے ہیں کہ یہ سب چیز اللہ کی ہے. سورج، چاند، ستارے اللہ کے ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب توحید کو پڑھ لیے، سمجھ لیے، تو کس طریقے سے اس کے پیغام کو آگے بڑھایا. ہمیں اور آپ کو بھی سوچنے اور سمجھنے کے بعد، پڑھنے کے بعد پیغام کو آگے بڑھانا ضروری ہے. توحید کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانا ضروری ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ذمہ داری بڑے اچھے طریقے سے نبھائی ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جیسا بیٹا ہونا بہت مشکل ہے. بیٹا ہو تو ایسا، کیسا؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جیسا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ابا کو سمجھاتے ہیں. سورہ مریم، سورہ نمبر 19، آیت نمبر 41 سے 48 تک پڑھیے، اور بہترین انداز ہے سمجھانے کا. آج میں ان لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں جن لوگوں نے اسلام قبول کر لیا، توحید کو اپنا لیا ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ پر کوشش کرے جس طریقے سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ کے لیے کوشش کی. کچھ لوگ اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں، بولے صحیح نہیں ہے، ان سے ملنا نہیں چاہیے. کس نے کہا ہے بھائی، آپ اگر اسلام پر آ گئے، صحیح عقیدے پر آ گئے، تو آپ کو اور زیادہ اپنے ماں باپ کے تعلق سے فکر مند رہنا ہے. کیا اکیلے جنت میں جائیں گے؟ ان لوگوں کے لیے کوشش کرنا بہت ضروری ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی کوشش کی ہے.
اور ابا کو جو سمجھایا کتنا پیارا انداز ہے سمجھانے کا، آئیے دیکھتے ہیں۔ قرآن نے کہا یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، ابا جان۔ تو دیکھیے جب کسی کو سمجھانا ہو خاص طور پہ گھر کے اندر بہت پیارا انداز ہونا چاہیے۔ کچھ لوگ بولتے رہے ابو کو امی کو سب کچھ پتہ ہے، سمجھائیں گے تو ناراض ہو جائیں گے۔ نہیں، اصلی محبت تو یہ ہے کہ آپ ان کو توحید کی بات بتائیں، صحیح عقیدہ بتائیں، یہی اصلی محبت ہے۔ آج کل تو صحیح بات بولنے سے، سچ بات بولنے سے رشتہ داری ٹوٹ جاتی ہے، جھوٹ بولنے سے نہیں ٹوٹتی۔ میرا ابا آپ کیوں اس چیز کو پوچھتے ہیں جو نہ سنے نہ دیکھے نہ آپ کو کچھ کر سکے؟ یا ابا انی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا، ابا جان میرے پاس علم آیا ہے اور آپ کے پاس تو آیا نہیں، آپ میری بات مانیے، میں سیدھا راستہ دکھا رہا ہوں۔ یا ابتی لما تعبد الشیطان ان شیطان کان للرحمن عصیا، ابا جان آپ شیطان کی عبادت کیوں کرتے، پوجا کیوں کرتے؟ شیطان رحمان کا بڑا نافرمان ہے۔ یا ابت انی اخاف و یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، ابا جان مجھے ڈر لگتا ہے اگر رحمان کی طرف سے کوئی تکلیف آ جائے، عذاب آ جائے، تو کون ہے، کوئی ہے مددگار شیطان میں سے جو آپ کی مدد کر سکے؟ کوئی بھی نہیں ہے۔ تو آزر نے کیا کہا؟ قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، ہاں تو میرے معبود کو برا بھلا کہنا اگر نہیں چھوڑا تو تم مجھ سے دفع ہو جا، الگ تھلگ چلا جا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام غصے میں نہیں آئے، قال السلام علیک استغفر لک ربی انہ کان بی حفیا، سلام کرتے ہوئے نکل گئے گھر سے، ابا نے نکال دیا۔ تو کبھی کبھی گھر والے نکال دے سکتے ہیں، بیٹے کو بھی نکال سکتے کیونکہ توحید والا ہو گیا، بیٹی کو بھی نکالتے تو بولے توحید والی ہو گئی۔ اور الحمدللہ دنیا کے اندر آج بھی لوگ ہیں جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو زندہ کر رہے ہیں۔ میں ایسی بہنوں کو سلوٹ کرتا ہوں، سلام کرتا ہوں، میں ایسے بھائیوں کو سلوٹ کرتا ہوں، سلام کرتا ہوں، اور میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کے دل کو جمائے رکھے۔ تو یہ سب واقعات اس لیے ہیں تاکہ ہماری زندگی میں اگر ایسا واقعہ ہے تو ہم گھبرائیں نہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نہیں گھبرائے۔ یہ ہجرت کی جو سنت ہے، اپنے گھر بار کو چھوڑ دینا، مال و دولت کو چھوڑ دینا، گدی کو چھوڑ دینا، پیسے کو چھوڑ دینا، سب سے بڑی دولت ہے اسلام، ایمان۔ یہ جس کو مل جائے یہ دنیا کی دولت کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ابا کا سب کچھ چھوڑ دیا، آرام سے وہ گرو بن سکتے تھے لیکن نہ، کچھ نہیں، سب چھوڑ چھاڑ دیا۔ تو چھوڑ کے نکل گئے لیکن کہا میں آپ کے لیے دعا کرتا رہوں گا، بے شک میرا رب مجھ پہ بڑا مہربان ہے۔ اور کہتے ہوئے چلے۔ وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا، بس میں الگ تھلگ ہوتا ہوں، اللہ کے علاوہ تم جس کو پوج رہے ہو تم لوگ، میں تو اپنے رب کو پکارنے والا ہوں۔ عَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا، بے شک میں اپنے رب کو پکار کر کے، دعا کر کے محروم کبھی نہیں رہا۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ابا کو سمجھایا اور ابا نے کس طریقے سے ان کو گھر سے نکال دیا۔ تو پیار سے اگر ایسا مسئلہ ہو رہا ہے تو نکل جائیے، محروم کر دے رہے ہیں محروم ہو جائیے، لیکن اپنے ماں باپ کا خیال رکھیے، ان سے ملیے، ان کو فون کیجئے، ان کے پاس جائیے، ان سے ملیے، ملاقات جاری رکھیے اور دھیرے دھیرے توحید کا پیغام سناتے رہیے۔ دلوں تک اتارنے والا اللہ ہے، دعا بھی کرتے رہیے۔ یہ چند باتیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے تعلق سے ہے، آگے بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا، ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ آگے بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اور کون کون سی چیزیں تھیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ کو توحید والا بنائے، توحید کا پیغام پہلے اپنے گھر کے اندر پہنچانے والا بنائے، اس کے بعد لوگوں تک پہنچانے والا بنائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھارت ہنی پریزنٹس آج کا سوال۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کس چیز کو دیکھ کر کہا یہ میرا بڑا رب ہے؟ آج شام 7 بجے سے پہلے پہلے صحیح جواب دینے والوں میں سے کسی ایک خوش نصیب کو قرعہ اندازی کے ذریعے ونر اناؤنس کیا جائے گا اور بھارت ہنی کی طرف سے اس کو دیا جائے گا ایک گفٹ ہیمپر جس میں 500 گرام ملٹی فلورا بھارت ہنی اور 30 ml بھارت کلونجی آئل شامل رہے گا۔ بھارت ہنی 100% پیور اینڈ آرگینک را ہنی ہے جو پچھلے 35 سالوں سے خالص شہد دیتا آ رہا ہے۔ مزید جانکاری اور ڈیلیوری کے لیے دیے گئے نمبرز پر کال کیجیے۔